नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और सेहतमंद होंगे, हेल्दी होंगे इंशाल्लाह। आपको पता है प्यारे बच्चों, ये जो सेहत होती है यानी ये जो हेल्थ होती है, ये अल्लाह की बहुत प्यारी नेमत है। यानी ये अल्लाह पाक का बहुत प्यारा गिफ्ट है जो हमें दिया है। आपने भी कभी फील किया होगा जब आप बीमार हो जाते हैं तो हम जब बीमार हो जाते हैं तो ना हमारा कुछ करने को मन करता है, ना कुछ खाने को मन करता है, ना हमारा पढ़ाई में मन लगता है, पढ़ने को भी मन नहीं करता। बहुत ज़्यादा वीक फील करते हैं हम अपने आप को, कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अगर हम सेहतमंद है, अच्छे हैं, तंदुरुस्त है, हेल्दी है, तो फिर हम सारे काम अच्छे से कर लेते हैं। हम अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर लेते हैं, हमारा खाना पीने को भी मन करता है, खेलने को भी मन करता है ना? तो फिर सब सारे काम करने को मन करता है। तो यहाँ से पता चलता है स्टूडेंट्स कि ये जो नेमत है, कौन सी नेमत? ये जो सेहत की नेमत है, ये जो हमारी हेल्थ है जो अल्लाह पाक ने हमें दी है, ये बहुत प्यारी नेमत है। और देखिए अल्लाह पाक ने हमारी सेहत के लिए, हमारी हेल्थ के लिए कितने ज़्यादा इंतज़ामात किए हुए हैं। हमें अच्छा अच्छा हेल्दी हेल्दी खाने को मिलता है। वो खाना किसकी तरफ से है? अल्लाह ताला की तरफ से है। हमें अच्छा अच्छा पीने को मिलता है, हमें साफ़ सुथरा पानी पीने को मिलता है। किसकी तरफ से मिलता है? अल्लाह पाक की तरफ से मिलता है स्टूडेंट्स। अल्लाह पाक हमारी सेहत को अच्छी रखने के लिए हमें इतना कुछ अता करते हैं, है ना? तो इसीलिए अल्लाह पाक का अपनी सेहत के लिए, हम सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, हेल्दी है, उसके लिए अल्लाह पाक का शुक्र अदा करिए कि अल्लाह पाक आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इतनी अच्छी हेल्थ दी है, हमें इतनी अच्छी सेहत दी है कि हम सब काम अपना बहुत अच्छे से कर लेते हैं। और अगर हम कभी बीमार भी हो जाए तो अल्लाह पाक से आफियत की दुआ मांगिए, अल्लाह पाक से अच्छी सेहत की दुआ मांगिए कि अल्लाह पाक मुझे जल्दी से सही कर दीजिए। और हमें अपने साथ साथ सबकी सेहत के लिए दुआ मांगनी है, सबकी सेहत के लिए दुआ मांगनी है। अपनी अम्मी अब्बू, अपने भाई बहन, अपने नाना नानी, दादा दादी, सबके लिए हमें दुआ मांगनी है स्टूडेंट्स कि अल्लाह पाक उनकी भी बहुत अच्छी सेहत रखे। उनकी सेहत के लिए भी हमें दुआ मांगनी है, उनकी आफियत के लिए हमें दुआ मांगनी है। और अल्लाह पाक का बेइंतहा शुक्र अदा करते रहना है कि अल्लाह पाक ने हमें इतना हेल्दी खाना पीना दिया है जिसकी वजह से हमारी इतनी अच्छी सेहत है ना? हेल्दी खाना खाना होता है स्टूडेंट्स। कभी कभी खा लेते हैं पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह भी, लेकिन ज़्यादातर हमें हेल्दी खाना खाना चाहिए। देखिए अल्लाह पाक की कितनी प्यारी नेमत है जिसकी वजह से हमारी हेल्थ इतनी अच्छी रहती है। नहीं तो प्यारे स्टूडेंट्स, आप देखते होंगे अपने मोबाइल फ़ोन में गाज़ा में क्या हाल है ना? गाज़ा के जो छोटे छोटे बच्चे हैं, प्यारे प्यारे बच्चे हैं, उनको खाने पीने को नहीं मिल रहा है। और इसी वजह से वो इतने ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं, उनकी हड्डियाँ तक दिख रही है प्यारे बच्चों। आप सोच सकते हैं कितनी ज़्यादा बुरी हालत है। तो फिर हम अपने आप को देखिए, अल्लाह पाक ने हमें कितनी अच्छी हालत में रखा हुआ है। तो क्या अल्लाह पाक का शुक्र अदा नहीं बनता है कि अल्लाह पाक ने हमें इतनी अच्छी सेहत दी है? तो प्यारे बच्चों, अल्लाह का शुक्र अदा करते रहिए और हमारे तमाम मुसलमान भाई बहनों के लिए दुआ करते रहिए कि अल्लाह पाक उनकी भी सेहत को अच्छा रखे। गाज़ा के तमाम जो लोग हैं, तमाम बच्चे हैं, अल्लाह पाक उनकी भी सेहत को बहुत अच्छा रखे। अल्लाह पाक उनके तमाम मामलात को आसान कर दे। अल्लाह पाक उनको भी तमाम ज़रूरतमंद चीज़ें उनको अता कर दे। अल्लाह पाक जिस तरह से हमें इतना अच्छा खाना पीने को दे रहे हैं, अल्लाह पाक उनको भी अता कर दे। अल्लाह पाक उनकी तमाम मुश्किलों को जल्द से जल्द दूर कर दे। तो प्यारे बच्चों, हमें अपने लिए तो दुआ करनी ही है, साथ में हमें अपने तमाम मुस्लिम भाई बहनों के लिए दुआ करनी है। अल्लाह पाक उन सबको भी इसी तरह सेहतमंद रखे जिस तरह हमें रखा हुआ है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए फिर हम अपनी क्लास आज की शुरू करते हैं। और आप सभी को याद होगा कि क्लास शुरू करने से पहले हमें बिस्मिल्लाह पढ़नी है और इल्म की दुआ पढ़नी है। तो सभी स्टूडेंट्स बिस्मिल्लाह पढ़कर और इल्म की दुआ पढ़कर बैठ जाइए। ठीक है, चलिए देखिए, यहाँ पर देखिए स्क्रीन पर मैंने लिखा हुआ है जमा। यानी आज हम अदद की 4th क्लास करने जा रहे हैं जिसका नाम है जमा। हम अदद का जो नेक्स्ट पार्ट है जमा, उसको हम पढ़ने वाले हैं। प्यारे बच्चों, आपको याद होगा इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? मुसन्ना को पढ़ा था। हमने मुसन्ना को बनाना सीखा था कि हम किसी भी वाहिद इस्म से मुसन्ना को कैसे बनाते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको वो याद होगा। अगर आपको याद नहीं है, आप भूल गए हैं, तो आप उसको रिवाइज कर लीजिए। ठीक है, देखिए आज हम जमा को पढ़ेंगे। तो आपको याद होगा अदद के अंदर 3 पार्ट होते हैं, वाहिद, मुसन्ना और जमा। वाहिद किसको कहते हैं? उस इस्म को कहते हैं जो किसी का एक होने को बताए।
और मुसन्ना किसको कहते हैं? जो किसी का दो होने को बताए। और जमा किसको कहते हैं? जो किसी का दो से ज्यादा होने को बताए। तो आज हमारा क्या टॉपिक है? जमा। और जमा इंग्लिश में हम जमा को क्या कहते हैं? प्लूरल कहते हैं। और जमा की डेफिनेशन क्या है? ऐसा इसम जो किसी का दो से ज्यादा होना जाहिर करे, दो से ज्यादा होना जाहिर करे। तो शुरू करते हैं हम अपना आज का टॉपिक, जमा। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो जमा की डेफिनेशन है वो क्या होती है? ऐसा इसम जो किसी का दो से ज्यादा होना जाहिर करे। ठीक है। अब स्टूडेंट्स, ये जो जमा है ना, ये दो तरीके का होता है। जमा टू टाइप्स का होता है, जिसमें से मैं एक टाइप के बारे में आपको बताऊंगी, दूसरे टाइप को बाद में बताऊंगी। तो यहाँ पर देखिए, जो हमारा पहला टाइप है उसका क्या नाम है? जमा सालिम। जो हमारा जमा का पहला टाइप है उसका नाम है जमा सालिम। अब ये जमा सालिम का क्या मतलब होता है ये मैं भी आपको समझाऊंगी, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक चीज बताती हूँ। आपको याद है स्टूडेंट्स, जब हम मुसन्ना बनाना सीख रहे थे, जो वाहिद मुजक्कर इस्म को बनाने का तरीका था मुसन्ना के अंदर, वही तरीका वाहिद मुअन्नस इस्म का था। मुसन्ना के अंदर जब हम मुसन्ना बनाना सीख रहे थे तो हमने वहां पर पढ़ा था कि जो मुजक्कर इस्म है और मुअन्नस इस्म है, वाहिद मुजक्कर इस्म या फिर वाहिद मुअन्नस इस्म, इन दोनों को बनाने का तरीका एक ही होता है। दोनों को बनाने का एक ही तरीका होता है ना स्टूडेंट्स? आपको याद होगा हमने मुसन्ना के अंदर पढ़ा था। जैसे कि हमारे पास कोई मुजक्कर इस्म है, वाहिद मुजक्कर इस्म है, और वो हालत रफा में है, तो हमें उसकी मुसन्ना बनानी है। आपको याद होगा हम मुसन्ना बनाने के लिए क्या करते थे? हालत रफा में जब हमें किसी की मुसन्ना बनानी होती है तो हम क्या ऐड करते हैं? आनी। आनी को ऐड करते हैं, यानी आनी का इजाफा करते हैं। तो हमारे पास अगर कोई वाहिद इस्म है, वो मुजक्कर है, उसके अंदर भी हम आनी को ऐड करेंगे। और अगर हमारे पास वाहिद इस्म है और वो मुअन्नस है, उसके अंदर भी हम आनी को ऐड करेंगे। यानी कहने का मतलब क्या है कि चाहे मुजक्कर इस्म हो या मुअन्नस इस्म हो, दोनों के अंदर मुसन्ना बनाने का जो कायदा था वो एक ही था, वो एक ही था। लेकिन जमा के अंदर ऐसा नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, जमा के अंदर ऐसा नहीं है। जमा में जो मुजक्कर इस्म होता है, वाहिद मुजक्कर इस्म होता है, उसकी जमा अलग बनती है, और जो वाहिद मुअन्नस इस्म होता है उसकी जमा अलग बनती है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये चीज आपको याद रखनी है कि जमा बनाने के लिए मुजक्कर की जमा अलग बनती है और मुअन्नस इस्म की जमा अलग बनती है। तो इसीलिए ये जो जमा सालिम है इसके दो टाइप होते हैं। जमा सालिम के टू टाइप्स होते हैं। वो कौन से होते हैं टू टाइप्स? एक का नाम है जमा सालिम मुअन्नस, एक का नाम है जमा सालिम मुजक्कर। यानी ये जो जमा सालिम मुअन्नस है इसका बनाने का कायदा अलग है, और जमा सालिम मुजक्कर को बनाने का कायदा अलग है। तो ये भी चीज आपको याद रखनी है कि जो जमा सालिम है वो मुजक्कर के लिए अलग बनता है और मुअन्नस के लिए अलग। यानी जमा सालिम मुजक्कर का कायदा, जमा सालिम मुजक्कर को बनाने का जो कायदा है, जो रूल है, वो अलग होता है, और जमा सालिम मुअन्नस को बनाने का रूल अलग होता है। तो अभी हम सबसे पहले जमा सालिम मुजक्कर को पढ़ेंगे। हम अभी जमा सालिम मुजक्कर पर फोकस करेंगे, जमा सालिम मुअन्नस हम बाद में पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ तक आपको बात क्लियर हुई। अब देखते हैं जमा सालिम का मतलब क्या है। जमा सालिम का मतलब क्या है? अब जमा के बारे में तो आपको पता है, जमा का मतलब क्या होता है? वो जो किसी का दो से ज्यादा होना बताइए, ये तो आपको पता है। लेकिन ये जो सालिम है इसका क्या मतलब है? इस सालिम के अंदर आपको कुछ सलामत जैसा वर्ड समझ आ रहा है? सलाम, सलामत, है ना? इस सालिम के अंदर सलाम या सलामत जैसा वर्ड समझ आ रहा है? एक जैसे है ना, सालिम, सलाम, सलामत, है ना, एक जैसे है ना? तो जो सलामत का मतलब क्या होता है? जो एकदम सही सही हो, सलामत हो। सालिम यानी सही सलामत, सालिम का मतलब होता है सही सलामत। अब इसका क्या मतलब है जमा सालिम? इसका क्या मतलब है? देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। देखिए मेरे पास दो एग्जाम्पल है, इंग्लिश के दो एग्जाम्पल है, बुक और टेबल। बुक और टेबल ये क्या है? दोनों सिंगुलर है, यानी वाहिद है, यानी एक है। बुक यानी एक बुक, टेबल यानी एक टेबल। अब जब मुझे इसकी जमा बनानी है, जमा मतलब प्लूरल बनानी है, तो मैं क्या करूंगी? आप सभी को पता है, आप सब अपने स्कूल में पढ़ते हैं कि जब हम सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं, यानी जब हमें बोलना हो कि कई सारी बुक या फिर हमें बोलना है कई सारी टेबल, तो हम क्या करते हैं? इनके लास्ट में एस या फिर ई एस का इजाफा करते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा? हम एस का इजाफा करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पर एस का इजाफा किया, मैंने एस को ऐड कर दिया है, मैंने यहाँ पर एस का इजाफा किया है, यानी मैंने यहाँ पर एस को ऐड कर दिया है। अब ये हमारा प्लूरल बन गया है, यानी हमारी जमा बन गई है। अब यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, जब ये सिंगुलर था यानी वाहिद था, इसकी स्पेलिंग क्या है? BOOK, बुक। ठीक है, हमने जब इसका जमा बनाया
کیا اس واحد کی یعنی سنگولر کی اسپیلنگ اس کی جمع یعنی اس کی پلورل کے اندر صحیح سلامت ہے؟ آئیے چیک کرتے ہیں. BOOK، کیا یہاں پر بھی BOOK ہے؟ BOOK، ہاں یہاں پر بھی BOOK ہے، بس S ایڈ ہوا ہے. یعنی یہ جو BOOK بک، اس کی جو اسپیلنگ ہے وہ اس کی پلورل کے اندر بھی ایک دم صحیح سلامت ہے، صحیح سلامت ہے. اسی طرح نیچے دیکھیے ٹیبل، ٹیبل جو ہے اس کو دیکھیے، کیا اس کی پلورل کے اندر ٹیبل کی اسپیلنگ ایک دم صحیح سلامت ہے؟ دیکھیے TABLE، ٹیبل، ہاں ایک دم صحیح سلامت ہے، بس ایس کو ایڈ کیا ہے. یعنی اس کے اندر بھی اس کی جو واحد کی اسپیلنگ ہے یعنی سنگولر کی اسپیلنگ ہے وہ جمع کے اندر ایک دم صحیح سلامت ہے. تو اب یہاں سے آپ کو سمجھ آئے گا کہ جمع سالم کا مطلب کیا ہوتا ہے. اس جمع کو کہتے ہیں جس کے اندر اس کے واحد کی اسپیلنگ ایک دم صحیح سلامت ہو. جمع سالم اس جمع کو کہتے ہیں جس کے اندر اس کے واحد اسم کی اسپیلنگ ایک دم صحیح سلامت ہو، بس اس کے آخر میں کچھ حروف کا اضافہ کیا جاتا ہے. جیسے ہم نے انگلش میں ایس اور ای ایس کا اضافہ کیا ہے، اسی طرح ہم عربک میں بھی کچھ حروف کا اضافہ کرتے ہیں. جیسے ہم نے مثنیٰ کے اندر آنی اور عینی کا اضافہ کیا تھا نا، اسی طرح جمع بنانے کے لیے بھی کچھ حروف کا اضافہ کیا جاتا ہے. مین پوائنٹ کیا ہے کہ اس کے اندر جمع کے اندر اس کا جو واحد اسم ہے اس کی اسپیلنگ ایک دم صحیح سلامت رہتی ہے. تو یہ مطلب ہوتا ہے جمع سالم کا. امید کرتی ہوں آپ کو جمع سالم کی جو ڈیفینیشن ہے وہ سمجھ آئی ہوگی. اگر نہیں آئی ہے تو فکر مت کریے، ابھی جب میں اگزامپل کراؤں گی نا تب آپ کو میں بتاؤں گی جمع سالم کا وہاں پر مطلب، پھر آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ. چلیے یہاں تک ہماری بات ہوئی جمع سالم کی ڈیفینیشن کی. اب ہم دیکھتے ہیں جمع سالم مذکر کو کیسے بناتے ہیں، یعنی جمع سالم مذکر کا بنانے کا قاعدہ کیا ہے، ہم اب اس کو دیکھتے ہیں. جمع سالم مذکر بنانے کا قاعدہ. تو اسٹوڈینٹس آپ کو یاد ہوگا مثنیٰ کے اندر جب ہم مثنیٰ بنا رہے تھے تو ہم نے ان کے اعراب کو بہت دھیان میں رکھا تھا، یعنی کہ حالت رفع والے جو مثنیٰ تھے وہ الگ بنائے تھے اور حالت نصب اور جر والے مثنیٰ الگ بنائے تھے. اسی طرح بچوں یہاں پر بھی جب ہم جمع کو بناتے ہیں تو حالت رفع والے جمع الگ بناتے ہیں اور حالت نصب جر والے جمع الگ بناتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم حالت رفع والے جمع کی بات کریں گے. یعنی کوئی بھی اسم ہے جو کہ واحد مذکر ہے اور حالت رفع میں ہے، اس کی جمع کیسے بنائی جاتی ہے وہ انشاءاللہ ہم اب سیکھنے والے ہیں. تو یہاں پر دیکھیے سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، کوئی بھی ہمارے پاس واحد اسم ہے اور وہ مذکر ہے تو اس کے آخری حرف کو سب سے پہلے ہم پیش لگائیں گے. جیسے ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہے صادقن. صادقن یہ کیا ہے، ایک واحد اسم ہے جو کہ مذکر اسم ہے. کون سا اسم ہے؟ مذکر اسم ہے. اور اس کی حالت کیا ہے؟ حالت رفع. یہ ہمارے پاس ایک مذکر اسم ہے جس کی حالت رفع ہے، یعنی جس کا اعراب حالت رفع ہے. اب اس میں سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں کہ واحد اسم کے آخری حرف پر پیش لگائیں گے. یعنی کہ یہ جو صادقن ہے اس کے لاسٹ میں دو پیش کی تنوین ہے، وہ دو پیش کی تنوین کو ہٹا کر ہم سنگل پیش لگا دیں گے. اور اگر کوئی اسم ایسا ہے جس پر پہلے سے ہی سنگل پیش ہے تو ہم وہاں پر کچھ بھی نہیں کریں گے، وہاں تو پہلے ہی سنگل پیش ہے، ٹھیک ہے. تو جہاں پر تنوین والا پیش ہوگا وہاں پر ہم اس کو ہٹا کر یعنی تنوین کو ہٹا کر وہاں پر سنگل پیش رکھ دیں گے. اور ہمارے پاس اگر کوئی تنوین والا اسم ہے یعنی دو پیش والا اسم ہے تو وہاں پر ہم ان دو پیش کو ہٹا کر سنگل پیش لگا دیں گے. تو سب سے پہلا سٹیپ کہ اگر وہ واحد اسم ہے حالت رفع میں ہے، اگر اس کے لاسٹ میں دو پیش کی تنوین ہے تو ہم اس دو پیش کی تنوین میں سے ایک پیش ہٹا دیں گے یعنی سنگل پیش لگائیں گے. پھر اس کے بعد ہم واو کا اضافہ کر دیں گے یعنی واو ساکن کا اضافہ کر دیں گے. دیکھیے سب سے پہلے ہم نے کیا کیا تھا، اس کے آخری حرف پر سنگل پیش لگائی تھی. اس کے بعد ہم واو ساکن کا اضافہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر تھرڈ سٹیپ کیا ہے کہ پھر اس کے بعد ہم زبر والی نون کو لگا دیں گے، زبر والی نون کا اضافہ کر دیں گے. یعنی اس کے بعد ہم زبر والی نون کا اضافہ کریں گے تو یہ بنے گا صادقون. تو ہم نے جمع سالم مذکر کیسے بنائی، اگر کوئی واحد اسم مذکر ہے اور حالت رفع میں ہے تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، ہم چیک کریں گے کہ اس کے آخری حرف پر سنگل پیش ہے یا نہیں. اگر نہیں ہے تو ہم سنگل پیش لگائیں گے. پھر اس کے بعد ہم واو ساکن کا اضافہ کریں گے. پھر اس کے بعد ہم زبر والی نون کا اضافہ کریں گے. تو اس طرح سے ہمارا جو واحد مذکر اسم ہوتا ہے اس کی جمع بنائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، صادقن سے صادقون. کون سا اعراب ہے؟ حالت رفع میں، یعنی حالت
کیا ہوگی؟ حالت رفع ہوگی، تبھی ہم اونا کا اضافہ کرتے ہیں. تو اس طرح سے ہمارا اگر کوئی واحد اسم مذکر حالت رفع میں ہے، اس کی جمع اس طرح سے بنائی جاتی ہے، صادقن سے صادقونا، صادقن سے صادقونا. صادقن مطلب ایک سچا مرد، اور صادقونا مطلب کئی سچے مرد، کئی سچے مرد. ٹھیک ہے، اب یہ بات ہوئی ہماری حالت رفع والے جو مذکر اسم تھے ان کی جمع بنانے کی. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آپ کو ہو سکتا ہے کہ جیسے ہم نے مثنیٰ بنائی تھی نا، وہاں پر ہم آنی کا اضافہ کر رہے تھے اور عینی کا اضافہ کر رہے تھے، اور یہاں پر ہم اونا کا اضافہ کر رہے ہیں. ابھی تو ہو سکتا ہے آپ کو یہ بہت آسان لگ رہا ہوگا، جمع بنانا آپ کو بہت آسان لگ رہا ہوگا کہ ارے واہ، اس میں تو صرف واو ساکن اور زبر والی نون کو ایڈ کرنا ہے نا. جیسے آپ کو مثنیٰ بہت آسان لگا تھا الحمدللہ، ہے نا. تو اس طرح سے آپ کو یہ جمع بنانا بھی بہت آسان لگ رہا ہوگا. لیکن کچھ دن بعد پتہ ہے کیا ہوگا؟ آپ کنفیوز ہو جاؤ گے. میں کچھ دن بعد آپ سے بولوں گی کہ چلیے یہ واحد اسم ہے، مجھے اس کی مثنیٰ بنا کر دکھائیے. پھر آپ کنفیوز ہو جائے گے کہ ارے اس میں آنی لگنا تھا یا پھر اونا لگنا تھا یا پھر عینی لگنا تھا، کیا لگنا تھا؟ آپ بھول جاؤ گے، ہے نا. تو اس طرح سے آپ کو کنفیوژن ہوگی. ابھی نہیں ہوگی، ابھی تو آپ کو بہت آسان لگے گا یہ. لیکن کچھ دن بعد جب بہت ٹائم ہو جائے گا آپ کو یہ چیپٹر پڑھے ہوئے، جب بہت ٹائم ہو جائے گا، پھر میں آپ سے بولوں گی کہ چلیے مجھے بتائیے جمع میں کس چیز کا اضافہ ہوتا ہے. پھر آپ کہو گے کہ اس کے لاسٹ میں نا ہم آنی کا اضافہ کرتے ہیں. ارے نہیں نہیں، ہم اونا کا اضافہ کرتے ہیں. تو اس طرح سے آپ کنفیوز ہو جاؤ گے، کبھی آنی کہو گے کبھی اونا کہو گے. تو اس طرح سے آپ بہت کنفیوز ہو جاؤ گے اس میں، مجھے پتا ہے. تو اس چیز کے لیے میں نے آپ کے لیے کچھ سوچا ہے. کیا سوچا ہے؟ میں نے آپ کے لیے ایک ٹرک بنائی ہے، ایک ایسی ٹرک بنائی ہے جس سے انشاءاللہ آپ یہ کبھی نہیں بھولو گے کہ مثنیٰ کے اندر آنی کا اضافہ ہوتا ہے اور عینی کا اضافہ ہوتا ہے، اور جمع کے اندر اونا کا اضافہ ہوتا ہے. یہ چیز آپ انشاءاللہ کبھی نہیں بھولو گے. کب نہیں بھولو گے؟ جب میں وہ آپ کو ٹرک بتا دوں گی انشاءاللہ. انشاءاللہ ٹھیک ہے. تو وہ ٹرک میں آپ کو کب بتاؤں گی؟ پریکٹس کلاس کے اندر بتاؤں گی، یہاں پر نہیں بتاؤں گی. آپ پریکٹس کلاس میں آئیے، وہاں پر میں آپ کو بتاؤں گی کہ وہ ٹرک کیا تھی. ٹھیک ہے، اس کے بعد انشاءاللہ جب آپ وہ ٹرک سنو گے میرے سے، اور میں آپ کو اپلائی کر کے بتاؤں گی کہ دیکھیے اب اس کو ٹرک کو اپلائی کریے، تو اس کے بعد آپ انشاءاللہ بہت آرام سے مثنیٰ کو بھی پہچان لو گے اور جمع کو بھی. ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کو وہ آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے، کوئی کنفیوژن والی بات نہیں ہوئے گی، اور آپ کو گھبرانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. جب آپ اس کی پریکٹس کرو گے، ہوم ورک کرو گے، تو آپ کو یہ خود آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو یہ ہوئی ہماری جمع سالم مذکر کو حالت رفع میں ہے اگر اس کو بنانے کی. تو دیکھیے ہم ابھی کچھ ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں. جیسے میں نے یہاں پر کچھ ایگزامپلس لکھے ہیں واحد مذکر کے جو کہ حالت رفع میں ہے. دیکھیے مسلمن، کافرن اور عابدن، یہ تینوں واحد اسم ہے، واحد مذکر اسم ہے اور حالت رفع میں ہے، حالت رفع میں ہے. تو اس کو دیکھیے، اب یہاں پر ہمیں اس کی جمع بنانی ہے. حالت رفع والے اسم ہے جو کہ مذکر ہے، ہمیں اس کی جمع بنانی ہے. تو ہم جمع کیسے بنائیں گے؟ تو پہلا سٹیپ یاد کریے. پہلا سٹیپ کیا تھا کہ سب سے پہلے ہم لاسٹ والے حرف کو چیک کریں گے کیا اس پر سنگل پیش ہے یا نہیں. تو یہاں پر دیکھیے اس میں لاسٹ والے حرف پر سنگل پیش نہیں ہے، تنوین ہے. تو ہمیں وہ تنوین ہٹا کر سنگل پیش لگانی ہے. تو جب ہم اس تنوین کو ہٹا کر سنگل پیش لگائیں گے تو وہ بنے گا مسلمن سے مسلمو، کافرن سے کافرو، عابدن سے عابدو. ٹھیک ہے، یہ ہمارا پہلا اسٹیپ ہوا. اب ہمارا سیکنڈ اسٹیپ کیا تھا؟ سیکنڈ اسٹیپ کے اندر ہم واو ساکن کا اضافہ کر رہے تھے، واو ساکن کا. یعنی اب یہ جو لاسٹ میں ہمارے حرف ہے نا، میم، را اور دال، یہاں پر دیکھیے مسلمن میں میم اور کافرو میں را اور عابدو میں دال. تو ان تینوں میں ہم واو ساکن کا اضافہ کریں گے. سیکنڈ اسٹیپ ہمارا کیا تھا کہ ہم اس کے بعد واو ساکن کا اضافہ کریں گے. تو جب ہم واو ساکن کا اضافہ کریں گے تو وہ کیا بنے گا؟ مسلمو سے مسلمو، کافرو سے کافرو، عابدو سے عابدو. یعنی ہم نے اس میں سب سے پہلے کیا کیا؟ لاسٹ میں وہ جو تنوین تھی نا، لاسٹ والے حرف پر تنوین تھی، اس کو ہٹائی سب سے پہلے. اس کو ہٹانے کے بعد ہم نے سنگل پیش لگایا. پھر اس کے بعد ہم نے واو ساکن کا اضافہ کیا. یہاں پر دیکھیے میم کے بعد واو ساکن کا اضافہ کیا، را کے بعد واو ساکن کا اضافہ کیا، دال کے بعد یہاں پر واو ساکن کا اضافہ کیا. تو اس طرح سے ہمارا سیکنڈ اسٹیپ کمپلیٹ ہوتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اپنا تھرڈ اسٹیپ. تھرڈ اسٹیپ میں کیا تھا؟ ہمیں جمع کے اندر زبر والی نون کا اضافہ کرنا ہے. آپ کو یہ چیز یاد رکھنی ہے اسٹوڈنٹ. مثنیٰ کے اندر ہم زیر والی نون کو لگا رہے تھے، لیکن جمع کے اندر ہم زبر والی نون کو لگاتے ہیں. تو لاسٹ اسٹیپ میں ہم زبر والی نون کو ایڈ کریں گے. تو ابھی یہ مسلمو ہے، اب ہم جب اس میں زبر والی نون کو لگا دیں گے تو یہ بنے گا مسلمونا، اور کافرو بن جائے گا کافرونا، اور عابدو بن جائے گا عابدونا. تو یہ بن گیا ہمارا جمع.
واحد مذکر اسم جو کہ حالت رفع میں تھا اس کی ہم نے جمع بنائی ہے. مسلمن ایک مسلمان، مسلمون کئی سارے مسلمان، کافرن ایک کافر، کافرون کئی سارے کافر، عابدن ایک عابد یعنی ایک عبادت کرنے والا مرد، اور عابدون کئی عبادت کرنے والے مرد. تو اس طرح سے اسٹوڈینٹس ہم حالت رفع والے جو واحد مذکر اسم ہوتے ہیں ان کی جمع بناتے ہیں. میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ آج کا لیسن سمجھ آیا ہوگا، اور جس کو سمجھ نہیں آیا ہے وہ دوبارہ سے دیکھیے، دوبارہ سے کلاس کو سنیے اور دھیان سے سمجھیے، اور جو جو اسٹیپ میں نے بتائے ہیں اس کو اپنی کاپی میں لکھ کر دیکھیے، اس کو فالو کریے، ٹھیک ہے. اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد جو آپ کو ہوم ورک دیا جائے گا اس ہوم ورک کو بھی کریے. اس ہوم ورک کو کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کو یہ بہت پکا ہو جائے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس. گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کو مشکل لگ رہا ہے تو مجھے بتائیے پریکٹس کلاس کے اندر کہ مجھے سمجھ نہیں آیا، بہت مشکل لگا، تو انشاءاللہ میں آپ کو وہاں پر بھی سمجھانے کی کوشش کروں گی، ٹھیک ہے. ویسے یہ بہت آسان چیپٹر ہے، اس میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے، یہ بہت ایزی ہے. جب آپ اس کی بار بار پریکٹس کرو گے نا، بار بار اس کو اپلائی کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ بہت ایزی ہو جائے گا، ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس. چلیے پھر ٹھیک ہے، ہم اپنی کلاس کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.